بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ناظرین کا نعیم دعا خانہ کی جانب سے حکیم شاہد اقبال آپ کی خدمت میں حاضر ایک بہت ہی زبردست نسخہ کے ساتھ. آج کا ہمارا نسخہ ہے ان مردوں کے لیے جو کہتے ہیں کہ ہم جلدی فارغ ہو جاتے ہیں یا دوران ہم بستری انہیں لذت نہیں ملتی, نفس ڈھیلا پڑ جاتا ہے, یا ایسے مرد حضرات جو عمر کی زیادتی کی وجہ سے, شوگر کی وجہ سے, یا غلط کاریوں کی وجہ سے اپنے آپ کو کمزور کر چکے ہیں, ان کے نفس کی سختی ختم ہو گئی یا ڈھیلا پن پیدا ہو گیا, ٹائم کا مسئلہ ہے, وہ مرد حضرات یہ نسخہ استعمال کر لیں, انشاءاللہ آپ کو بہت ہی اچھا رزلٹ ملے گا. نسخہ ناظرین کرام کچھ یوں ہے کہ آپ نے لینا ہے اکر کرا, ایک نمبر خالص اکر کرا لینا ہے, اور لینی ہے سونڈ جس کو خشک ادرک بولتے ہیں وہ, اور دار چینی. تینوں چیزیں آپ نے لینی ہے برابر وزن, ان کے ہر ایک چیز آپ 50-50 گرام لے لیں, بے شک 20-20 گرام لے لیں, ان کے برابر وزن لے کر اس کو آپ نے باریک پیس لینا ہے, ان کے کوٹنا ہے, گرائنڈ نہیں کرنا, یعنی خود ہاتھ سے اس کو باریک پیسنا ہے, کوٹ کر اتنا باریک کرے کہ بالکل میدہ کی طرح یہ صفو بن جائے. پھر آپ اس کو ایسی ڈبی میں محفوظ کر لیں جس میں نمی وغیرہ یا ہوا نہ جائے. بہت بہترین جان کے یہ نسخہ ہے. اس کو آپ نے نازکا وقت خاص سے ایک گھنٹہ پہلے اور کھانا کھانے کے ایک گھنٹہ بعد آپ نے ایک بڑا چمچ ایک گلاس نیم گرم دودھ کے ساتھ کھا لینا ہے. صرف ایک چمچ آپ استعمال کر لیں. کھانا آپ نے ہلکا پھلکا کھانا, نیم گرم دودھ پی لینا ہے. انشاءاللہ اس کے استعمال سے امساک پیدا ہوگا, نفس میں بے پناہ سختی پیدا ہوگی, ٹائم بھی بنے گی. جو بھائی حضرات کہتے ہیں کہ جلدی فارغ ہو جاتے ہیں یا نفس ڈھیلا پڑ جاتا ہے, ان کا بھی یہ مسئلہ انشاءاللہ ختم ہوگا. جن کی جڑی بوٹیاں ہیں اس کا کوئی بھی کسی بھی قسم کا ناظرین نقصان نہیں ہے, اس کو آپ استعمال کریں. جن کے جو بھائی حضرات وقتی فائدہ کے لیے, ٹائم کے لیے, سختی کے لیے بازاری ادویات استعمال کرتے ہیں اس سے کئی گنا یہ بہتر نسخہ ہے, اس کو آپ نے استعمال کرنا ہے. دیکھیے گا انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو کیسا رزلٹ دیتے ہیں. اور غلط کاریوں سے بچے, غلط کاموں سے بچے, پانچ وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھا کریں, توبہ استغفار کیا کریں, انشاءاللہ اللہ پاک زندگی میں بھی آپ کے لیے آسانی پیدا کریں گے اور آخرت میں بھی. جن ویوز نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے جانے والی اچھی اچھی معلومات مساجات آسانی کے ساتھ ملتے رہیں. اور ہماری ویڈیو کو لازم آپ نے شیئر بھی کرنا, صدقہ جاریہ ہے. اور کسی بھی قسم کا آپ کو مسئلہ ہو, کوئی بھی آپ دوائی بنوانا چاہتے ہیں ہم سے اسپیشل, وہ بھی آپ ہم سے بنوا سکتے ہیں. ویڈیو میں دیے گئے نمبر پر, اینڈ پر دیکھے نمبر ہمارا شو کرنے پر رابطہ کریں, اب تیار شدہ نسخہ آپ منگوا سکتے ہیں. اس نسخہ کو ناظرین کرام استعمال کریں, فائدہ اٹھائیں, انشاءاللہ اللہ آپ کو شفا دیں گے. دعا میں یاد رکھیے گا, فی امان اللہ. السلام علیکم.